صوبائی حکومت متاثرین سیلاب کی بحالی کے لیے عملی طور پر کوشاں ہے۔ بھیرہ میں رکن قومی اسمبلی ندیم افضل گوندل کے ڈیرے پر صحافیوں سے گفتگو میں ان کا کہنا تھا کہ نشیبی علاقوں سے پانی نکالنے کے لیے پنجاب بھر کے بلدیاتی اداروں کے عملے اور مشینری کی اگلی دو روز میں مدد حاصل کر لی جائے گی، جبکہ سیلاب زدہ علاقوں میں وبائی امراض سے بچاؤ کے لیے حفاظتی طبی اقدامات بھی کیے گئے۔ انہوں نے کہا کہ متاثرین سیلاب کے نقصانات کی رپورٹ وزیر اعظم کو پیش کر کے امدادی کام فوری طور پر شروع کرا دیا جائے گا۔ ملتان